माशाल्लाह काबा शरीफ को देखने से ही सुकून मिल जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह हाजी साहिबान हज के दिनों में इस वक्त मसरूफ़ इबादत हैं। माशाल्लाह तबारकल्लाह इस वक्त जो है ना काबा शरीफ की रौनकें ही सुभान अल्लाह। हज के दिन है और हर मुसलमान तलब दुआ है रब्बुल इज़्ज़त जो इस साल हाजी साहिबान हाज़िर हुए उनको हज के लिए आसानी फरमाए। अल्लाह पाक अपने महबूब की उम्मत पे नज़र करम फरमाए। माशाल्लाह तबारकल्लाह हर वक्त समंदर रहता है यहाँ पर। अल्लाह अकबर। अल्लाह पाक ने अपने घर की ऐसी अज़मत, ऐसी एक रूहानियत हर मुसलमान के दिल में रखी है जो हर मुसलमान इसको देखने के लिए हर वक्त बेताब रहता है। अल्लाह पाक हर किसी के लिए आसानियाँ फरमाए। माशाल्लाह तबारकल्लाह, आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा, बाब मलिक अब्दुल अज़ीज़ से जैसे ही दाखिल होंगे आप तो आपको सामने ही बैतुल्लाह शरीफ नज़र आएगा। यहाँ से बैतुल्लाह शरीफ के नज़र आते ही जो आपने दुआ पढ़नी है वो अल्लाह पाक कबूल फरमाएगा। काबा शरीफ के ऊपर पहली निगाह पड़ते ही जो दुआ मांगे अल्लाह पाक उसको कबूल फरमाता है। आमीन। तवाफ़ काबा जैसे ही करते हैं ना आपके दिल में इतना सुकून उतरता है क्या कहने। अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह। काबा शरीफ को हर वक्त देखो, देखने की ही इबादत है। देखने से दिल को सुकून मिलता है, आँखों की बीनाई में फ़र्क आता है। और अल्लाह पाक जो है काबा शरीफ की ऐसी कशिश दिलों में रखी है जिसको देखते ही दिल को अंदर ऐसी राहत मिलती है जिसका आप काबा शरीफ में आकर ही इसका लुत्फ़ उठा सकते हैं। माशाल्लाह तबारकल्लाह। इस वक्त खुश नसीब हैं अफराद जो तवाफ़ काबा कर रहे हैं। अच्छा, काबा शरीफ की सफाई करने वालों के लिए भी खुश नसीबी है। इनके भी कैसे नसीब हैं देखें माशाल्लाह। नौकरी भी कर रहे हैं, अल्लाह पाक के घर की सफाई भी कर रहे हैं। और काबा शरीफ में हर वक्त ही एक अंदाज़ एक ऐसा है कि हर 2 घंटे के बाद पूरे हरम शरीफ को जो है साफ़ कर दिया जाता है। कितनी आबाद लोग हैं, कितने खुश नसीब लोग हैं जो इस वक्त अल्लाह पाक के घर को सफाई के लिए अल्लाह पाक के घर की सफाई कर रहे हैं और सफाई करने के लिए जो एहतमाम करते हैं। सुभान अल्लाह। अल्लाह पाक इनकी ज़िंदगियों में आराम और सुकून अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा, काबा शरीफ में देखें ये जहाँ पर जो है ना ये आप नज़र आ रहा है आपको, ये भाई जो है ये भी पानी ज़मज़म का है। ज़मज़म है, इसको अलग से एक तरीके से बनाया हुआ है। और हाजी साहिबान की ये अलग से खिदमत है। जो बूढ़े हैं अफराद जो कूलर में से नहीं भर सकते उनको यहाँ तवाफ़ के दौरान ज़मज़म मुहैया किया जा रहा है। ये भी नेकी भी है, एक नेकी के साथ ड्यूटी भी कर रहे हैं। नसीब की बात है भाई, अल्लाह ताला अच्छा, काबा शरीफ में अंदर देखें ये तुर्की के हुज्जाज कराम हैं जो कि काबा शरीफ के हाज़िरी के दौरान एक इल्तिजा और जस्तजू करते हुए हज़रत दाखिल हो रहे हैं। जो भी मुसलमान काबा शरीफ में मैं आपको बताया है कि दाखिल होते ही जो दुआ मांगे अल्लाह पाक उसको कबूल फरमाता है। हर मुसलमान की ख्वाहिश होती है कि काबा शरीफ में जाएं, काबा शरीफ में अपने लिए अपने मुसलमान भाइयों के लिए दुआएं करें। अल्लाह पाक हर मुसलमान की इबादत कबूल। अच्छा, ये सफ़ा मरवा में ना एक ख़ूबसूरत सी बिल्ली बैठी हुई है। पता नहीं है ये बिल्ली है क्या है, अल्लाह बेहतर जानते हैं। देखें उसको कोई फ़िक्र ही नहीं है। उसके साथ हाजी साहिबान जो है उसकी मोहब्बत कर रहे हैं, उसके ऊपर हाथ फेर रहे हैं। ये मसर की हमारी बहन है जो कि उसके साथ खुश हो रही हैं। अच्छा, ये मकाम हजर अपना सफ़ा मरवा में ये मरवा की पहाड़ी है जिसके निशान अभी तक बाकी हैं असल पहाड़ी की सूरत में। यहाँ पर बैठने में ही सुकून मिलता है। इंसान को तो सुकून मिलता ही है लेकिन अल्लाह पाक ने देखो जानवरों के दिलों में भी इसकी मोहब्बत कैसे डाली हुई है। ये जानवर भी बिल्कुल देखें इंसानों के दरमियान बिल्कुल कैसे, हालांकि आपको पता है बिल्ली कहीं पर बैठती है तो डरते हुए बैठती है, यहाँ पर सुकून से बैठी हुई है। कितने चारों तरफ हाजी साहबान बैठे हुए हैं, उसके अलावा उसको किसी चीज़ की परवाह नहीं है। लोग उसके ऊपर हाथ फेर रहे हैं, उससे मोहब्बत कर रहे हैं और उसकी तस्वीरें वीडियो बना रहे हैं लेकिन वो अपनी मस्ती में मस्त है। मैं तो हैरान हुआ इसको देखकर, पता नहीं ये अल्लाह पाक की कौन सी मखलूक है। अल्लाह अकबर। देखें अल्लाह, ये देखें खूबसूरत सी पहाड़ी, इसमें देख रहे हैं कि इसके ऊपर बैठ कर ना वो मंज़र याद आता है जब हज़रत बीबी सारा रज़ियल्लाहु अन्हा हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के लिए दौड़ते हुए आ रही थी और यहाँ पर हाजी साहबान बैठ कर दुआएँ मांग रहे। अच्छा, सफ़ा मरवा हज़रत सारा अलैहिस्सलाम जो कि वालदा हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम हैं उनकी सुन्नत का अदायगी करते हुए सफ़ा मरवा किया जाता है। हाजी साहबान इस वक्त मसरूफ़ सफ़ा मरवा हैं। सुभान अल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला हबीबिही सय्यिदना मोहम्मद व आले मोहम्मद व असहाब मोहम्मद वबारक। अच्छा, यहाँ पर भी देखें काबा शरीफ में आपने देखा सफाई का इंतज़ाम और यहाँ पर भी सफाई हो रही है। छोटे बच्चे हैं, ये भी सुन्नत हज़रत बीबी सारा अदा करते हुए।
کعبہ شریف کے باہر بھی ایک روحانی منظر ہوتا ہے۔ یہاں پر جو میں نے پہلے کبھی آپ کو ویڈیو میں بتایا ہوگا، اس سائڈ میں کھانا تقسیم کیا جاتا ہے۔ یہ باب ملک عبدالعزیز کے درمیان والی جگہ ہے۔ یہاں پر جو ہے ایک جگہ میں سائڈ میں کھڑے ہو کر یہاں پر ہوٹل ہیں مختلف سے، جو کہ حاجی صاحبان کو کھانا تقسیم کرتے ہیں مفت میں۔ لیکن یہ میں آپ کو بات بتاؤں، یہ مفت میں جو کھانا ہوتا ہے یہ لوگوں کی طرف سے ایک جیسے ہمارے ہاں لنگر چلایا جاتا ہے اسی طرح سے ہوتا ہے۔ آپ اگر مستحق ہیں تو کافی سارے لوگ اس میں صدقہ بھی کرتے ہیں، اور کسی کی خواہش ہوتی ہے کہ حاجیوں کی ہم خدمت کریں۔ نیت کا حال تو اللہ جانتا ہے، اگر آپ کو اللہ پاک نے فرصت دی ہے تو آپ بھی یہاں پر آ کر کھانا کچھ لوگوں کے لیے اگر تقسیم کرنا چاہیں تو اس سائڈ میں جا کر آپ کھانا تقسیم کر سکتے ہیں۔ اچھا، کبوتر جو ہے نا، کعبہ شریف میں جائیں یا مدینہ منورہ میں جائیں، یہ کبوتر بھی ایک اللہ پاک کی عجیب مخلوق ہے۔ میں تو کہتا ہوں یہ بھی اللہ پہ رنگوں میں سے ایک رنگ ہے کہ فرشتوں میں سے کوئی فرشتوں کی ایک ہو سکتے ہیں، اور یہ وہ نسل ہے جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کے لیے تشریف لے کے جا رہے تھے تو کبوتروں نے جو انڈے دیے تھے غار ثور میں، تو یہ ان کی نسل کو اللہ پاک نے ایسی عزت عطا فرمائی ہے کہ جہاں پہ بھی جائیں ان کو رزق اللہ پاک کے مہمان خود ہی آ کر پہنچاتے ہیں اور خوشی محسوس کرتے ہیں کبوتروں کو دانہ کھلا کر۔ ماشاءاللہ کعبہ شریف میں ابھی جو ہے نا، یہ نماز کے لیے ایک الگ سی جگہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ خالی ہے۔ اس کے خالی ہونے کی وجہ یہ ہے کہ اس کے سامنے امام صاحب جو ہے نماز ادا کروا رہے ہوتے ہیں، وہ برآمدے میں آج کل پڑھاتے ہیں نماز۔ میں نے پہلے بھی ویڈیو میں شاید دکھایا ہوگا آپ کو، آپ نے ویلاگ اگر دیکھیں تو پچھلے ویلاگ میں وہاں پر آپ کو بتایا ہوگا کہ یہاں پر امام صاحب کھڑا ہو کر نماز کے لیے ہوتے ہیں، تو اس جگہ کو سامنے سے خالی کرا دیا جاتا ہے تاکہ کعبہ شریف میں نماز پڑھنے والوں کو تکلیف نہ ہو۔ اور اس کی سب سے وجہ بھی یہی ہے کہ بھی ایک سائڈ میں اگر ہوں گے تو آپ کے امام کے پیچھے جو ہے آپ کی نماز آگے نماز نہیں ہوگی۔ یہ سامنے جو ہے مردوں کے لیے صفیں بنی ہوئی ہیں چاروں طرف سے، خواتین کے لیے جو ہے الگ سے پیچھے سے، مردوں کے پیچھے خواتین کا الگ سے وہ ترتیب کر دیا جاتا ہے۔ اسی لیے کوشش کیا کریں اگر نماز کے دوران خواتین جو ہے میری بہنیں وہ ضد کرتی ہیں، خاص طور پہ ہماری پاکستانی، انڈیا اور بنگلہ دیش کی، کہ بھی ہم یہ آخری چکر ہے یہ پورا کر لیں، ایسا نہ کیا کریں، اس سے آپ کی نماز بھی نہیں ہوگی اور دوسروں کی نماز بھی نہیں ہوگی۔ اچھا، حجر اسود کو چومنے کے لیے ہر مسلمان بے قرار رہتا ہے اور نصیب والوں کو بوسہ ملتا ہے۔ ماشاءاللہ یہ کعبہ شریف کے اوپر سیکنڈ فلور سے جو ہے آپ کو منظر دکھا رہا ہوں۔ اس وقت طواف کعبہ میں حاجی صاحبان مصروف ہیں، اور خوبصورت سا منظر، یہ صبح کا منظر ہے، نماز فجر کے بعد کا منظر ہے۔ تو اس وقت ایسی ایک روحانیت بھی ہوتی ہے کعبہ شریف میں، ویسے ہی ایک روحانیت ہے، لیکن نماز فجر کے بعد جو دل کو سکون ملتا ہے کعبہ شریف میں آ کر، اس کی الگ ہی بات ہے۔ اللہ اکبر۔ دعا ہے رب العالمین حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اس وقت امت کے افراد جو حاجی صاحبان پوری دنیا بھر سے آئے ہوئے ہیں، ان کے حج کے لیے آسانیاں فرمائے، اور حج میں آنے والے جو ہر نیت کیے ہوئے ہیں ان کا اللہ پاک آسان و مقبول فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو دوستو، گزارش یہ تھی کہ حج کے دوران آپ نے لوگوں کے ساتھ نرم رویہ رکھنا ہے، لوگوں کے ساتھ خاص طور پہ بوڑھوں کے ساتھ جو ہے آپ نرمی سے پیش آئیں، ان کی مدد کریں، خاص کر ایام حج میں، کیونکہ گرمی کے دن ہیں، ان دنوں میں آپ اپنے ساتھ پانی بالکل لازمی رکھیں۔ اچھا، یہ فرسٹ فلور پہ جو ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کعبہ شریف کے صحن میں طواف کی اجازت ہے صرف احرام والوں کے لیے، سیکنڈ فلور پر اور فرسٹ فلور پر یہ کپڑوں میں اگر آپ طواف کرنا چاہتے ہیں تو یہ ماشاءاللہ حاجی صاحبان کثیر تعداد میں اس وقت سیکنڈ فلور پر موجود ہیں، یہ طواف کعبہ کر رہے ہیں، اور نیچے جو ہے عمرہ والے ہیں جو کہ احرام کے اندر ہیں، وہ طواف بیت اللہ شریف کر رہے ہیں۔ اللہ پاک ہر مسلمان کے لیے آسانیاں فرمائے، ایک دوسرے کے لیے محبت برکت عطا فرمائے۔ یہ نماز کے انتظار میں حاجی صاحبان بیٹھے ہوئے ہیں صف در صف، یہ بھی یہ سیکنڈ فلور کا ہی آپ کو منظر دکھا رہا ہوں، کیونکہ یہاں سے کعبہ شریف کو دیکھنے کا بھی ایک الگ سا منظر، ایک الگ سا سکون ملتا ہے۔ ویسے تو ہر جگہ یہ سکون اور برکت والی ہے۔ اللہ اکبر۔ اللہم صلی علی حبیبہ سیدنا محمد و آل محمد اصحاب محمد وبارک وسلم۔ دعا ہے رب العالمین ہمارے حال پہ رحم و کرم فرمائے، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام امت پہ رحم و کرم فرمائے، جو مسلمان اس دنیا سے رخصت ہو گئے ان سب کی مغفرت فرمائے۔ یا رب ہمارے حال پہ رحم و کرم فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے والدین، آباء و اجداد
جو اس دنیا سے رخصت ہو گئے ان سب کی مغفرت فرما۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام امت پہ اپنا فضل و کرم فرما۔ جو بیمار ہیں ان سب کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ جو جس تکلیف میں ہے یا رب ان سب کی پریشانی کو تکلیفوں کو دور فرما۔ اللہم صلی علی محمد نبی الرحمت نبی الرحمت نبی الرحمت وکاشف الغمت وکاشف الغمت وکاشف الغمت ومول النعمت محمد و آلہ وصحبہ۔ یا اللہ پاک جو دوست مجھے ہمیشہ دعاؤں کے لیے کہتے ہیں ان سب کی حاضری قبول و مقبول فرما۔ جن کو تیرے در کی حاضری کی خواہش ہے یا اللہ جو اس سال نہیں آ سکے اگلے سال ان کو حج بیت اللہ کرنے کی سعادت نصیب فرما۔ یا الہ العالمین حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام امت کی پریشانی کو دور فرما۔ ہمارے آباء و اجداد جو اس دنیا سے رخصت ہو گئے ان سب کی مغفرت فرما۔ میرے پیشوا پیر و مرشد حضرت قبلہ عالم خواجہ نور محمد مہروی رحمۃ اللہ علیہ کا آج عرس مبارک ہے، ان کے صدقے میں حضور قبلہ عالم غریب نواز کی پوری اولاد کی خیر فرما۔ میرے تمام پیر بھائی دوست احباب جو جہاں پر بھی ہیں سب کی خیر فرما۔ یا اللہ جو مسلمان اس دنیا سے رخصت ہیں ان سب کی مغفرت فرما۔ یا اللہ میرے والدین کی مغفرت فرما۔ جو میرے دوست اس وقت یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں ان سب کے والدین عزیز و اقارب جو اس دنیا سے رخصت ہو گئے ان سب کی مغفرت فرما۔ تمام بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ یا رب اپنے پیارے محبوب کے صدقے اس در شان والے گھر کے صدقے میں ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے والدین کو معاف فرما، ہمارے بھائی اولاد گھر والیوں کی خیر فرما۔ یا اللہ حضور کی تمام امت پہ رحم و کرم فرما۔ یا اللہ ہم گناہ گار ہیں، بدکار ہیں، تیرے محبوب کی امت سے ہیں، یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہم سب پہ اپنا فضل و کرم فرما۔ یا اللہ حاجی صاحبان کے حج کے لیے آسانیاں فرما۔ یا اللہ انتظامیہ جو ان کے حجاج کے لیے جو خدمت کر رہے ہیں ان سب کی خدمت کو قبول و مقبول فرما۔ یا اللہ عالم اسلام کی خیر فرما، ہمارے ملک کی خیر فرما، عالم اسلام کی خیر فرما۔ یا اللہ جو ان حجاج کی آسانی کے لیے آسانیاں کر رہے ہیں یا اللہ ان کے لیے آسانیاں فرما۔ یا اللہ تمام حجاج کرام کو اپنی حفاظت سے رکھ، اپنی حفاظت میں رکھ اور حفاظت سے اپنے گھروں کو لوٹا۔ یا رب ہر مسلمان کی خیر فرما، عالم اسلام کی خیر فرما۔ رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یا الہی پیارے محبوب کے صدقے میں حضور سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے صدقے میں یا میرے مالک جن دوستوں نے مجھے دعاؤں کے لیے کہا ہے خاص کر میرے مالک یہ برکتوں والے دن ہیں، ان برکتوں کے صدقے میں ہم سب پہ اپنا رحم و کرم فرما۔ آمین یا ربنا کریم۔ اللہ